کشمور، دو گروپوں میں زمین کے تنازع پر تصادم، ایک افراد زخمی ہو گیا۔ بخشا پور کے قریب گبلو تھانہ کی حدود گاؤں جیون گولو میں زمین کی بات پر گولہ قبیلے میں جھگڑا ہو گیا۔ جھگڑے کے دوران لاٹھیوں اور کلہاڑیوں کا آزادانہ استعمال کیا گیا۔ تصادم میں 40 سالہ صاحب گولو زخمی ہو گیا، جس کو ورثا نے زخمی حالت میں بخشا پور کے سول ہاسپٹل ایڈمٹ کروا دیا۔ واقعے کا ابھی تک مقدمہ درج نہیں ہو سکا۔ کیمرہ مین ٹیم کے ساتھ علی نواز کھوسو، راز 24 نیوز، کشمیر۔